ملاحظہ کیجئے زمبیل نامہ کی 18ویں قسط، پترس بخاری کی تحریر، سویرے جو کل آنکھ میری کھلی۔ گیدڑ کی موت آتی ہے تو شہر کی طرف دوڑتا ہے، ہماری جو شامت آئی تو ایک دن اپنے پڑوسی لالا کرپا شنکر جی برہمچاری سے برسبیل تذکرہ کہہ بیٹھے کہ لالا جی، امتحان کے دن قریب آتے جاتے ہیں، آپ سحر خیز ہیں، ذرا ہمیں بھی صبح جگا دیا کیجئے۔ وہ حضرت بھی معلوم ہوتا ہے نفلوں کے بھوکے بیٹھے تھے۔ دوسرے دن اٹھتے ہی انہوں نے ایشور کا نام لے کر ہمارے دروازے پر مکہ بازی شروع کر دی۔ کچھ دیر تک تو ہم سمجھے کہ عالم خواب ہے، ابھی سے کیا فکر، جاگیں گے تو لاہور پڑھ لیں گے۔ لیکن یہ گولہ باری لمحہ بلمحہ تیز ہوتی گئی، اور صاحب جب کمرے کی چوبی دیواریں لرزنے لگیں، سراہی پر رکھا ہوا گلاس جل ترنگ کی طرح بجنے لگا، اور دیوار پر لٹکا ہوا کیلنڈر پینڈولم کی طرح ہلنے لگا، تو بیداری کا قائل ہونا ہی پڑا۔ مگر اب دروازہ ہے کہ لگاتار کھٹکھٹایا جا رہا ہے، میں کیا، میرے آباؤ اجداد کی روحیں اور میری قسمت خابیدہ تک جاگ اٹھی ہوگی۔ بتیرا آوازیں دیتا ہوں، اچھا اچھا، تھینک یو، جاگ گیا ہوں، بہت اچھا نوازش ہے۔ آپ جناب ہیں کہ سنتے ہی نہیں، خدایا کس آفت کا سامنا ہے، یہ سوتے کو جگا رہے ہیں یا مردے کو جلا رہے ہیں؟ اور حضرت عیسیٰ بھی تو بس واجبی طور پر ہلکی سی آواز میں قم کہہ دیا کرتے ہوں گے، زندہ ہو گیا تو ہو گیا، نہیں تو چھوڑ دیا، کوئی مردے کے پیچھے لٹ لے کر پڑ جایا کرتے تھے، توپیں تھوڑی داغا کرتے تھے۔ یہ تو ہم سے بھلا کیسے ہو سکتا تھا کہ اٹھ کر دروازے کی چٹخنی کھول دیتے۔ پیشتر اس کے کہ بستر سے باہر نکلیں، دل کو کس قدر سمجھانا بجھانا پڑتا ہے، اس کا اندازہ تو کچھ اہل ذوق ہی لگا سکتے ہیں۔ آخر کار جب لیمپ جلایا اور ان کو باہر سے روشنی نظر آئی تو طوفان تھما۔ اب جو ہم کھڑکی میں سے آسمان کو دیکھتے ہیں تو جناب ستارے ہیں کہ جگمگا رہے ہیں، سوچا آج پتا چلائیں گے یہ سورج آخر کس طرح نکلتا ہے۔ لیکن جب گھوم گھوم کر کھڑکی میں سے اور روشن دان میں سے چاروں طرف دیکھا، اور بزرگوں سے صبح کاذب کی جتنی نشانیاں سنی تھیں ان میں سے ایک بھی کہیں نظر نہ آئی، تو فکر سا لگ گیا کہ آج کہیں سورج گرہن تو نہیں۔ کچھ سمجھ میں نہ آیا تو پڑوسی کو آواز دی، لالا جی، لالا جی۔ جواب آیا، میں نے کہا، آج کیا بات ہے، کچھ اندھیرا اندھیرا سا ہے۔ کہنے لگے، تو اور کیا، 3 بجے ہی سورج نکل آئے گا۔ 3 بجے کا نام سن کر ہوش گم ہو گئے، چونک کر پوچھا، کیا کہا، کیا کہا تم نے، 3 بجے ہیں؟ کہنے لگے، 3 تو نہیں، کچھ 7-7.5 منٹ اوپر 3 ہے۔ میں نے کہا، ارے کمبخت خدائی فوجدار، بدتمیز کہیں کہ، میں نے تجھ سے یہ کہا تھا کہ صبح جگا دینا، یا یہ کہا تھا کہ سرے سے سونا ہی نہ دینا؟ 3 بجے جاگنا بھی کوئی شرافت ہے؟ ہمیں تو نے ریلوے گارڈ سمجھ رکھا ہے، 3 بجے ہم اٹھ سکا کرتے تو اس وقت دادا جان کے منظور نظر نہ ہوتے۔ بے احمق کہیں کہ، 3 بجے اٹھ کر ہم زندہ رہ سکتے ہیں کیا؟ امیر زادے ہیں، کوئی مذاق ہے؟ لا حول ولا قوت۔ لیمپ بجھایا اور بڑبڑاتے ہوئے پھر سو گئے، اور پھر حسب معمول نہایت اطمینان کے ساتھ بھلے آدمیوں کی طرح اپنے 10 بجے اٹھے، 12 بجے منہ ہاتھ دھویا، اور 4 بجے چائے پی کر ٹھنڈی سڑک سیر کو نکل گئے۔ شام کو واپس ہاسٹل میں وارد ہوئے، ہوا بھی نہایت لطیف تھی، طبیعت بھی ذرا مچلی ہوئی تھی۔ ہم ذرا ترنگ میں گاتے ہوئے کمرے میں داخل ہوئے کہ اتنے میں پڑوسی کی آواز آئی، مسٹر۔ ہم اس وقت ذرا چٹکی بجانے لگے تھے، بس انگلیاں وہیں پر رک گئیں اور کان آواز کی طرف لگ گئے۔ ارشاد ہوا، یہ آپ گا رہے ہیں؟ میں نے کہا، ہاں جی، میں کس لائق ہوں، لیکن خیر فرمائیے۔ بولے، ذرا وہ میں ڈسٹرب ہوتا ہوں۔ بس صاحب، ہم میں جو موسیقیت کی روح پیدا ہوئی تھی فوراً مر گئی۔ دل نے کہا، دیکھ پڑھنے والے یوں پڑھتے ہیں۔ خدا کے حضور میں گڑ گڑا کر دعا مانگی کہ خدایا، ہم بھی اب باقاعدہ مطالعہ شروع کرنے والے ہیں، ہماری مدد کر اور ہمیں ہمت دے۔ آنسو پوچھ کر دل کو مضبوط کر کے میز کے سامنے آ بیٹھے، دانت بھینچ لیے، نیک ٹائی کھول دی، آستینیں چڑھا لیں، لیکن کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ کریں کیا۔ سامنے سرخ، سبز، زرد سبھی قسم کی کتابوں کا انبار لگا تھا، اب ان میں سے کون سی پڑھیں؟
فیصلہ یہ ہوا کہ پہلے کتابوں کو ترتیب سے میز پر لگا دیں کہ باقاعدہ مطالعے کی پہلی منزل یہی ہے۔ بڑی تختی کی کتابوں کو علیحدہ رکھ دیا، چھوٹی تختی کی کتابوں کو سائز کے مطابق الگ قطار میں کھڑا کر دیا۔ ایک نوٹ پیپر پر ہر کتاب کے صفوں کی تعداد لکھ کر سب کو جمع کر دیا۔ پھر 15 اپریل تک کے دن گنے، صفوں کی تعداد کو دنوں کی تعداد پر تقسیم کیا۔ 550 جواب آیا، لیکن اضطراب کی کیا مجال جو چہرے پر ظاہر ہونے پائے۔ دل میں کچھ تھوڑا سا پچھتائے کہ صبح 3 بجے ہی کیوں نہ اٹھ بیٹھے، لیکن کم خوابی کے طبی پہلو پر غور کیا تو فوراً اپنے آپ کو ملامت کی۔ آخرکار اس نتیجے پر پہنچے کہ 3 بجے اٹھنا تو لغویات ہے، البتہ 7 بجے کے قریب اٹھنا نہایت معقول ہوگا۔ صحت بھی قائم رہے گی اور امتحان کی تیاری بھی باقاعدگی سے ہوگی۔ یہ تو ہم جانتے ہی ہیں کہ سویرے اٹھنا ہو تو جلدی سونا چاہیے۔ کھانا باہر ہی سے کھا کر آئے تھے، چلتے چلتے خیال آیا کہ لالا جی سے جگانے کے لیے کہہ ہی نہ دیں، یوں ہماری اپنی قوت ارادی کافی زبردست ہے، جب چاہیں اٹھ سکتے ہیں، لیکن پھر بھی کیا حرج ہے۔ ڈرتے ڈرتے آواز دی، لالا جی، لالا جی۔ انہوں نے پتھر کھینچ مارا، پلیز۔ ہم اور بھی سہم گئے کہ لالا جی کچھ ناراض سے معلوم ہوتے ہیں۔ ہم نے کہا، لالا جی صبح آپ کو بڑی تکلیف ہوئی، میں آپ کا بہت ممنون ہوں، کل اگر آپ ذرا مجھے 6 بجے یعنی جس وقت صبح 6 بجے۔ جواب ندارت۔ میں نے پھر کہا، جب 6 بج چکے تو سنا آپ نے؟ چپ۔ لالا جی، کڑکتی ہوئی آواز نے جواب دیا، سن لیا 6 بجے جگا دوں گا۔ ہم نے کہا، بہت اچھا، توبہ، خدا کسی کا محتاج نہ کرے۔ لالا جی بہت شریف آدمی ہے، اپنے وعدے کے مطابق دوسرے دن صبح 6 بجے انہوں نے دروازے پر گھونسوں کی بارش شروع کر دی۔ ان کا جگانا تو محض ایک سہارا تھا، ہم خود ہی انتظار میں تھے کہ یہ خواب ختم ہو لے تو بس جاگتے ہیں۔ وہ نہ جگاتے تو میں خود ہی 1 منٹ کے بعد آنکھیں کھول دیتا۔ بہر صورت، جیسا کہ میرا فرض تھا، میں نے ان کا شکریہ ادا کیا اور انہوں نے گولہ باری بند کر دی۔ اس کے بعد کے واقعات ذرا بحث طلب سے ہیں اور ان کے متعلق روایات میں کسی قدر اختلاف ہے۔ بہرحال اس بات کا تو مجھے یقین ہے اور میں قسم کھا سکتا ہوں کہ آنکھیں میں نے کھول دی تھیں۔ پھر یہ بھی یاد ہے کہ ایک نیک اور سچے مسلمان کی طرح کلمہ شہادت بھی پڑھا۔ پھر یہ بھی یاد ہے کہ اٹھنے سے پیشتر دیباچے کے طور پر ایک آدھ کروٹ بھی لی۔ پھر کا پتہ نہیں، شاید لحاف اوپر سے اتار دیا، شاید سر اس میں لپیٹ دیا، یا شاید کھانسا کہ خدا جانے خراٹا لیا۔ خیر یہ تو یقینی امر ہے کہ 10 بجے ہم بالکل جاگ رہے تھے، لیکن لالا جی کے جگانے کے بعد اور 10 بجے سے پیشتر خدا جانے ہم پڑھ رہے تھے یا سو رہے تھے۔ نہیں، ہمارا خیال ہے پڑھ رہے تھے، یا شاید سو رہے تھے۔ بہر صورت یہ نفسیات کا مسئلہ ہے جس میں نہ آپ ماہر ہیں نہ میں۔ کیا پتہ لالا جی نے جگایا ہی 10 بجے ہو یا اس دن 6 دیر میں بجے ہو۔ خدا کے کاموں میں ہم آپ کیا دخل دے سکتے ہیں؟ لیکن ہمارے دل میں دن بھر یہی شبہ رہا کہ قصور کچھ اپنا ہی معلوم ہوتا ہے۔ جناب شرافت ملاحظہ ہو کہ محض اس شبے کی بنا پر صبح سے شام تک ضمیر کی ملامت سنتا رہا اور اپنے آپ کو کوستا رہا، مگر لالا جی سے ہنس ہنس کر باتیں کی اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ آپ کی نوازش سے میں نے صبح کا سہانا اور روح افزا وقت بہت اچھی طرح صرف کیا، ورنہ اور دنوں کی طرح آج بھی 10 بجے اٹھتا۔ لالا جی، صبح کے وقت دماغ کیا صاف ہوتا ہے، جو پڑھو خدا کی قسم فوراً یاد ہو جاتا ہے۔ بھائی خدا نے صبح بھی کیا عجیب چیز پیدا کی ہے۔ لالا جی نے ہماری اس جادو بیانی کی داد یوں دی کہ آپ پوچھنے لگے، تو میں آپ کو 6 بجے جگا دیا کروں نا؟ میں نے کہا، ہاں ہاں واہ، یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، بے شک بے شک۔ شام کے وقت آنے والی صبح کے مطالعے کے لیے 2 کتابیں چھانٹ کر میز پر علیحدہ جوڑ لیں، کرسی کو 4 پائی کے قریب سرکا دیا، اوور کوٹ اور گلو بند کو کرسی کی پشت پر آویزاں کر دیا، دیا سلائی کو تکیے کے نیچے ٹٹولا، 3 دفعہ آیتل کرسی پڑی اور دل میں نہایت ہی نیک منصوبہ باندھ کر سو گیا۔ صبح لالا جی کی پہلی دستک کے ساتھ ہی جھٹ آنکھ کھل گئی۔
نہایت خندہ پیشانی کے ساتھ لحاف کی ایک کھڑکی میں سے ان کو گڈ مارننگ کیا اور نہایت ہی بیدارانہ لہجے میں کھانسا۔ لالا جی مطمئن ہو کر واپس چلے گئے۔ ہم نے اپنی ہمت اور اولو لازمی کو بہت سراہا کہ آج ہم فوراً ہی جاگ اٹھے۔ دل سے کہا، دل بھیا، صبح اٹھنا تو محض ذرا سی بات ہے، ہم یوں ہی اس سے ڈرا کرتے تھے۔ دل نے کہا، اور کیا، تمہارے تو یوں ہی اوسان خطا ہو جایا کرتے ہیں۔ ہم نے کہا، سچ کہتے ہو یار، اگر ہم سستی کو خود اپنے قریب نہ آنے دیں تو اس کی کیا مجال کہ ہماری باقاعدگی میں خلل انداز ہو۔ ناک کو ذرا سردی سی محسوس ہونے لگی تو اسے ذرا یوں ہی سا لحاف کی اوٹ میں کر لیا اور پھر سوچنے لگے، خوب، تو ہم آج کیا وقت پر جاگے ہیں، بس ذرا اس کی عادت ہو جائے تو باقاعدہ قرآن مجید کی تلاوت اور فجر کی نماز بھی شروع کر دیں گے۔ لحاف کانوں پر سرک آیا، تو گویا آج ہم لوگوں سے پہلے جاگے ہیں، بہت ہی پہلے، یعنی کالج شروع ہونے سے بھی 4 گھنٹے۔ کیا بات ہے، خداوند آنے کالج بھی کس قدر سست ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ کالج 7 بجے کیوں نہ شروع ہوا کرے۔ لحاف سر پر، آنکھیں بند، تو اب 6 بجے ہیں، تو گویا 3 گھنٹے تو متواتر مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ سوال صرف یہ ہے کہ پہلے کون سی کتاب پڑھیں، شیکسپیئر یا ورڈزورتھ؟ میں جانوں شیکسپیئر بہتر رہے گا۔ نہیں، ورڈزورتھ ہی ٹھیک رہے گا، شیکسپیئر، ہیملٹ، لیکن ورڈزورتھ، لیڈی میک بیتھ، دیوانگی، سبزہ زار، باد بہاری، کشمیر، میں آفت کا پر کالا ہوں۔ اس کے بعد پھر جو ہم نے لحاف سے سر باہر نکالا اور ورڈزورتھ پڑھنے کا ارادہ کیا تو وہی 10 بج رہے تھے۔ اس میں نہ معلوم کیا بھید ہے۔ کالج ہال میں لالا جی ملے، کہنے لگے، مسٹر، میں نے پھر آپ کو آواز دی تھی، آپ نے جواب نہ دیا۔ میں نے زور کا کہا لگا کر کہا، ہو لالا جی، یاد نہیں میں نے آپ کو گڈ مارننگ کہا تھا، میں تو پہلے ہی سے جاگ رہا تھا۔ بولے، ہاں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن بعد میں، اس کے بعد کوئی 7 بجے کے قریب میں نے آپ سے تاریخ پوچھی تھی، آپ بولے ہی نہیں۔ ہم نے نہایت ہی تعجب کی نظروں سے ان کو دیکھا، گویا وہ پاگل ہو گئے ہیں، اور پھر ذرا متین چہرہ بنا کر ماتھے پر تیوری چڑھائے غور و فکر میں مصروف ہو گئے۔ 1 آدھ منٹ کے بعد مسکرا کر کہا، ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں اس وقت نماز پڑھ رہا تھا۔ لالا جی مرعوب ہو کر چل دیے اور ہم سر نیچا کیے کمرے کی طرف چلے آئے۔ اب یہی ہمارا روزمرہ کا معمول ہو گیا ہے، جاگنا نمبر 1 6 بجے، جاگنا نمبر 2 10 بجے۔ اس دوران میں لالا جی آواز دیں تو نماز